Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. So today's lecture is lecture number 23 and today's lecture is about murakkab atfi. Murakkab atfi. Atf कहते हैं connection को. Atf कहते हैं ज़्यादती को. Connect करने को कहते हैं. तो ऐसा मुरक्कब जो कनेक्ट करता है, किसको क्या कनेक्ट करता है, इंशाल्लाह आज के लेसन में हम पढ़ेंगे. सो मुरक्कब अत्फी इज अ डिवीजन ऑफ द हर्फ. तो हर्फ का मीनिंग ये है कि हर्फ एक ऐसा कलिमा है कि जो बामानी तो होता है, इट हैज इट्स ओन मीनिंग, तो इट हैज मीनिंग इन एंड इटसेल्फ तो है, लेकिन अकेले होता है. सिंगल हर्फ cannot carry any meaning, complete meaning नहीं देता. जब तक नहीं देता कि जब तक वो किसी इस्म या फ़ेल से जुड़ कर नहीं आता, कंबाइन होकर नहीं आता, जुड़ कर नहीं आता, मुत्तसिल होकर नहीं आता, उसका मतलब समझ में नहीं आता है. तो पार्टिकल इज लाइक दैट, हर्फ इज लाइक दैट. तो अनदर क्वालिटी, दिस इज द डेफिनेशन ऑफ हर्फ. क्वालिटीज ऑफ हर्फ ये होता है कि हर्फ इस्म और फ़ेल के साथ जुड़कर क्या करता है, एक कनेक्शन बिल्डअप करता है टू गिव द मीनिंग. ओके, तो हर्फ किसके साथ मिलकर आता है, इसम और फेल के साथ मिलकर आता है, या जुड़कर आता है, या मुत्तसिल होकर या कनेक्टेड होकर आता है. Another beautiful characteristic or the khususiyat or the quality of harf is tamam huruf, almost all the harf or particles, they are mabni, they are stubborn, they are still, they are not stubborn. किसी भी हालत में वो अपना शेप या अपना एरब कुछ भी न, अपना शेप नहीं बदलते. दे आर सो मबनी, दे आर सो स्टबर्न. मबनी भी हमने कराए. नाउ हर्फ इज ऑफ टू टाइप्स. पिछली क्लासों में याद करें कि मैंने कराया था कि हर्फ इज ऑफ टू टाइप्स, आमिला और गैर आमिला. आमिला मतलब वो होते हैं, ये अरबी के अल्फाज है कि यू हैव टू लर्न ऑल दीज थिंग्स. नहीं आ रहा है बोल के छोड़ना नहीं है, हमको सीखना ही सीखना है. आमिला मतलब अमल करने वाला, यानी कि जो अमल करने वाला हुर्फ है वो अपना असर किसी दूसरे पर डालता है. अपना बाजू आने वाले इस्म हो या फ़िल हो, उस पर अपना असर मतलब इफेक्ट डालता है. तो हर्फ आमिला और दोज पार्टिकल्स के दे विल पुट देयर इफेक्ट और इन्फ्लुएंस अपॉन द कमिंग नाउन और कमिंग इस्म और फ़िल, और इस्म हो या फ़िल हो उस पर अपना इफेक्ट डालते हैं. तो कमिंग नाउन एंड फेल के ऊपर ये अपना इफेक्ट डालते हैं. तो सो ऐसे अल्फाज को कहा जाता है आमिला. गैर आमिला ऐसे होते हैं, ऐसे हुर्फ होते हैं जो बाद अपने बाद आने वाले, यानी कि वो ऐसे पार्टिकल्स, they do not put any effect upon the coming ism या followed ism or the fail. तो आमिला में हमने पढ़ा था हर्फ जर. क्या क्या हर्फ जर अपना इफेक्ट डालता है कमिंग ism और फेल पर, डालता है. जिसको कहते हैं डालता है. प्रीपोजिशंस. ओके, अनदर वन इज गैर आमिला. में आज हम पढ़ेंगे गैर आमिला हर्फ अत्फ. प्रीपोजिशंस या हर्फ जर दे आर आमिला हर्फ, आमिला पार्टिकल्स. गैर आमिला में आता है हर्फ अत्फ. प्रीपोजिशन अपना इफेक्ट डालते ही अपने फॉलोड इस्म और फेल पर. तो गैर आमिला ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो कोई इफेक्ट नहीं डालते, अपने बाद आने वाले यानी कि फॉलोड इस्म और फेल पर कोई इफेक्ट नहीं डालते. ओके, तो हर्फ जर क्या इफेक्ट डालते हैं अपने फॉलोड इस्म और फेल पर, मजरूर कर देते हैं. तो यहाँ गैर आमिला वो होते हैं जो जिनको कंजंक्शंस कहे जाते हैं. हर्फ अत्फ इन इंग्लिश दे आर कॉल्ड एज कंजंक्शंस. prepositions and conjunctions, they are come under the category of harf. and उसमें आता है हर्फ अत्फ. तो ये तो और भी आसान हो गया, ये कोई इफेक्ट ही नहीं डालते, सिर्फ आपको वो अल्फाज याद रखने ही, छोटे छोटे से हर्फ याद रखने, पार्टिकल्स, वेरी सिंपल पार्टिकल्स आपको याद रखने ही, दैट्स इट. तो हर्फ अत्फ. हर्फ अत्फ क्या होते हैं? हर्फ अत्फ होता है, अत्फ का मीनिंग टू कनेक्ट, टू जॉइन. इस हर्फ अत्फ के जरिए एक चीज को दूसरी चीज से मिलाना. दो चीजें होती हैं, अब उन दो चीजों को कैसे मिलाना पड़ता है, कोई एक लफ्ज डालकर मिलाता है. जैसे किताब और कलम, बुक एंड पेंसिल, बुक एंड पेन, टेबल एंड चेयर. ओके, मकतबुन व कुर्सियुन, व जो आता है दैट इज ये कनेक्टर होता है, मिलाने वाला हर्फ किसी दो चीजों को मिलाता है. तो जुमले में
کتاب بھی جیسے کہ میں نے اگزامپل دیا، کتاب بھی ہم کو مقصود ہے اور قلم بھی ہم کو مقصود ہوتے ہیں، اور جو بات کہی جا رہی ہے دونوں کے پرفیکٹ ہوتا ہے، دونوں بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، کتاب بھی شامل ہے وہ جملے میں اور قلم بھی شامل ہے، جملہ ان دونوں کے بغیر نہیں بنتا، یہ مرکب نہیں بن سکتا، دو اسموں کو ملاتے ہیں یہ حرف عطف. اوکے، تو حرف عطف کے 3 ڈویژنس ہوتے ہیں. کتنے ڈویژنس ہوتے ہیں؟ ہم نے سو فار وی ہیو اسٹڈیڈ کہ all the مرکبات they carry only two divisions. جیسے مرکب اشاری میں اسم الاشارہ پلس مشار الیہ، مرکب جاری میں حرف جر پلس اسم مجرور، ایکسٹرا ایکسٹرا. حرف عطف میں اٹ کیریز 3 ڈویژنس. کون سے ہیں 3 ڈویژن؟ ایک تو ہوتا ہے حرف عطف اٹ سیلف ہوتا ہے، تو اس کے آگے ایک حرف ہوتا ہے، ایک اسم ہوتا ہے، یا اس کے بعد ایک اسم ہوتا ہے. دو چیزوں کو، چیزیں مطلب دو اسم کو ملاتا ہے یہ حرف عطف. تو جو پہلے آتا ہے حرف عطف کے، جو پہلے اسم ہو یا فعل ہو یا جملہ ہو جن کو ملا رہا ہے، تو یہ پہلا جملہ ہو یا فعل ہو یا اسم ہو، اس کو کہتے ہیں معطوف، یعنی کہ عطف کیا ہوا. معطوف عطف سے ہی نکلا ہے، عین طاف از the root letter، عطف کنیکٹڈ upon it. اوکے، معطوف ہوتا ہے اس حرف عطف. اس کے بعد آتا ہے حرف عطف، اور اس کے بعد اور ایک کوئی اسم آتا ہے جس کو یہ جوڑتا ہے حرف عطف. اوکے، تو معطوف یہ عطف کیا ہوا، جوائنڈ کیا ہوا، کنیکٹڈ ہوا ہوتا ہے. اوکے، تو یہ جملے میں دونوں مقصود تو ہوتے ہی، معطوف علیہ ان معطوف، اور بیچ میں حرف عطف آتا ہے. تو یہ معطوف علیہ جو ہوتا ہے وہ متبوع ہوتا ہے، عربی میں اس کو متبوع کہتے ہیں. معطوف کو تابع کہتے ہیں. تابع از اندر گریٹ چیپٹر ہے، اس کو پڑھنا ہے. میں بہت آخر میں، یہ ایڈوانسڈ عربک لیول میں اس کو ہم پڑھاتے ہیں، یا انٹرمیڈیٹ لیول میں پڑھاتے ہیں. یہ متبوع عن تابع، یہاں میں نے یہ الفاظ ڈالے ہیں ٹو میک یور ایئرز فیملیرائز ود آل دیز ورڈز. متبوع بہت سا آسان ہے. تابع، تابع آپ کو پتا ہے، تابع مطلب ٹو فالو. تو متبوع میم آ جاتا ہے، متبوع تو جس پر عطف ہوا ہوتا ہے. عطف مطلب جوائن کیا ہوا ہوتا ہے، جس پر جوائنڈ ہوتا ہے. معطوف علیہ از جوائنڈ ود the معطوف. کیسے جوائنڈ ہوتا ہے؟ تو یہ جو معطوف ہے وہ تابع ہوتا ہے. تابع مطلب he used to follow. معطوف is always follows its متبوع. جیسے وی مسلم امہ، وی آر دا فالوئرس آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کو ہم فالو کرتے ہیں از دا متبوع. وی مسلمس وی آر دا تابع، وی آر دا فالوئرس. سمجھ میں آیا متبوع اور تابع کا میننگ چیزوں کو آپ؟ تو تابع از عطف ہوا و. اوکے، عطف ہوا ہو. اوکے، جس پر عطف ہوا ہو وہ متبوع ہوتا ہے، جو عطف ہوتا ہے وہ معطوف ہوتا ہے. اس مرکب کے 3 جز ہوتے ہیں. کتنے جز ہیں اس کے؟ جز مطلب پارٹس ہوتے ہیں. حرف عطف کے مرکب عطفی کے 3 پارٹس ہوتے ہیں. کون سے ہیں یہ مرکب عطفی کے 3 پارٹس؟ معطوف علیہ، حرف عطف. یہ مرکب دس از the مرکب آف عطف. یہ مرکب کس کو ملاتا ہے؟ حرف کے ذریعے ایک چیز کو دوسری چیز سے ملاتا ہے. یا حرف عطف ایک چیز سے دوسری چیز کو ملاتا ہے. اب وہ چیز کون سی ہے؟ وہ اسم اور فعل. 2 اسموں کو ملاتا ہے یہ مرکب، یا نہیں تو 2 فعل کو ملاتا ہے، یا نہیں تو 2 sentences کو، جملوں کو ملاتا ہے. It connects 2 isms, it connects 2 فعل، 2 verbs, and also it connects 2 sentences. صرف بیچ میں واو ایک آتا ہے، ایک سینٹینس دوسرے سینٹینس کو ملا دیتا ہے واو آ کر، تو واو کا حرف ہے. دا فرسٹ جملہ از معطوف علیہ. کس کا فون کھلا ہوا ہے؟ پلیز بند کرے، میوٹ کرے. معطوف یعنی کہ دا سیکنڈ جملہ کہ جس کے اوپر عطف ہوا ہوتا ہے، یعنی کہ وہ حرف عطف کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. تو یہ مرکب کس کس کو ملاتا ہے؟ 2 اسموں کو ملاتا ہے، یا 2 فعل کو ملاتا ہے، یا 2 جملوں کو ملانے کے کام آتا ہے یہ حرف عطف. اب حرف عطف کے بغیر تم اردو بھی نہیں بول سکتے. وہ اور یہ بھائی جا کے اٹھا کے وہ پیپر اور پینسل لے کے آؤ، اور تو ہم استعمال کرتے ہی کرتے ہیں پیپر اور پینسل.
کو ملانے کے لیے اور آپ ڈالتے ہیں اردو میں وا، عربی میں کہتے ہیں وا کا میننگ اردو میں اور، انگلش میں اینڈ تو ہونا ہی ہونا ہے. دو جملوں کو ملاتے ہیں، ایسے ہی دو فعل کو ملانے کے کام آتا ہے یہ حرف عطف. اوکے. The third and most important property of حرف عطف is تو معطوف علیہ اور معطوف کی اعرابی حالت کی پیروی کرتا ہے. یہ معطوف کیا کرتا ہے؟ اپنا معطوف علیہ upon it، معطوف upon it جو ہوتا ہے اس کی اعرابی حالت کو فالو کرتا ہے. تو معطوف کیا کرتا ہے؟ کیونکہ اگر یہ دو بھی اسم ہیں یہ فعل ہیں تو ان کے تو 4 پراپرٹیز ہونی چاہیے. واٹ آر دا 4 پراپرٹیز آف اسم؟ اعراب، عدد، جنس اینڈ نمبر. اوکے. تو یہ چاروں خصوصیات 4 پراپرٹیز آف اسم میں 3 پراپرٹیز کو وہ فالو نہیں کرتا، معطوف اپنے معطوف علیہ کو فالو نہیں کرتا. ہاں یہ پراپرٹی میں ضرور فالو کرنا ہے. وہ کون سی پراپرٹی ہے؟ اعراب کی پراپرٹی، اسٹیٹس کی پراپرٹی کو وہ فالو کرتا ہے. یہی ہے تابع. معطوف کا میننگ تابع مطلب وہ فالو کرتا ہے. معطوف فالو کرتا ہے معطوف علیہ کو، معطوف علیہ فالو نہیں کرتا معطوف کو. نو، معطوف جو ہوتا ہے معطوف عطف کیا ہوا، معطوف مطلب عطف کیا ہوا، یہ فالو کرتا ہے معطوف علیہ کو. کس میں فالو کرتا ہے؟ اعراب. یعنی کہ اگر یہ معطوف علیہ رفع ہے تو یہ معطوف آلسو یا should be رفع. اگر یہ نصب کنڈیشن میں ہے معطوف علیہ تو معطوف also should be نصب condition. And if معطوف علیہ is in جر condition تو then this معطوف also in جر condition. Okay. تو اعرابی حالت میں معطوف اپنے معطوف علیہ کو فالو کرتا ہے. اوکے. حرف عطف، اب کتنے ہیں حرف عطف؟ سی there are 9 مگر ہم حتیٰ کو چھوڑتے ہیں کیونکہ حتیٰ کا یوسیج تو قرآن میں بہت جگہ ہوا ہے مگر ان دوسرے کنڈیشنز میں دوسرے طریقے پر ہوا ہے. تو حتیٰ is حرف جر also، حتیٰ is حرف عطف also. تو قرآن میں حتیٰ حرف عطف کے طور پر استعمال نہیں ہوا ہے، حرف جر کے جیسے استعمال ہوا ہے. تو اس لیے ہم حتیٰ کو ایز حرف عطف نہیں لے رہے ہیں. بٹ according to the great grammarians حتیٰ is also یہ حرف عطف. تو حرف عطف یہی و، ف، ثم، او، لا، بل، ام، حتی، لیکن. تو حرف عطف کتنے ہیں؟ 9 ہیں. ہم اس میں صرف 8 کو پڑھیں گے ایک ایگزامپل کے ساتھ. تو یہ پڑھیں حرف عطف کون سے ہیں اور کیا ہی ہے؟ وا اور یہاں تک کہ لیکن. تو اس کے کتنے جز ہوتے ہیں؟ یہ اس کے کتنے جز ہوتے ہیں؟ 3 جز ہوتے ہیں، not the 9. یہ 9 words ہیں. جز اور parts. 3 جز کون سے ہیں وہ 3 جز؟ معطوف اوکے. تو حرف عطف یہ واو اور وا، فا، ثم، او، لا، بل، ام، یہ حرف کو حرف سے ملاتا ہے. اگر 2 حرف بھی آ رہے ہیں تو ان حرفوں کو بھی ملاتا ہے حرف عطف. جیسے حرف کون سا تھا؟ من ہوتا ہے نا حرف عطف. عن حرف عطف یعنی کہ حرف جر ہوتا ہے. من و عن ملاتا ہے، واو ملاتا ہے. اوکے. تو یہ کس کو ملاتا ہے حرف عطف؟ حرف سے حرف کو ملاتا ہے. دو حرفوں کو ملاتا ہے. پلیز حرف عطف کس کو ملاتا ہے؟ حرف سے حرف کو ملاتا ہے. حرف عطف اسم کو اسم سے ملاتا ہے. معطوف علیہ ادھر ہوتا ہے، حرف عطف بیچ میں آتا ہے، معطوف علیہ یہاں پہ آتا ہے اور ادھر آتا ہے معطوف، کیونکہ 3 parts are there in this construction. اسم کو اسم سے ملاتا ہے، حرف سے حرف کو ملاتے ہیں یہ حرف عطف. اور کس کو ملاتے ہیں؟ فعل سے فعل کو ملاتے ہیں. اسم کو اسم سے ملاتے ہیں یہ حرف عطف، فعل سے فعل کو ملاتے ہیں، حرف سے حرف کو ملاتے ہیں. اور کس کو ملاتے ہیں؟ جملے سے جملے کو ملاتے ہیں. ایک جملے سے دوسرے جملے کو ملاتے ہیں، کہ جملے سے جملے کو ملاتے ہیں. تو نام حرف سے حرف
ملاتے ہیں, اسم سے اسم کو ملاتے ہیں, فعل سے فعل کو ملاتے ہیں, جملے سے جملے کو ملاتے ہیں. کون ملاتے ہیں؟ یہ معطوف. اور یہ کیا ہے؟ اور یہ صرف جملہ ہی نہیں, مرکب کو بھی ملاتے ہیں, مرکب سے مرکب کو ملاتے ہیں, حرف اور مرکب دونوں مرکبات کو ملاتے ہیں, جیسے کہ مرکب اضافی و مرکب اشاری کو ملاتے ہیں. یہ مرکب اضافی کو مرکب توصیفی سے ملاتے ہیں, بیچ میں وا آ کر یا فا آ کر یا ثم آ کر. اوکے, تو یہ ہی معطوف علیہ. What is the third juz? It is the معطوف. اوکے, تو معطوف علیہ, معطوف میں بھی جملہ ہو سکتا ہے, فعل ہو سکتا ہے, اسم ہو سکتا ہے, حرف یا مرکب ہو سکتا ہے. تو یہ اپنے ہی جیسے اسموں کو فعل اور حرف اور جملے کو ملاتے ہیں. تو یہ آپ کو نقشہ دلوں میں دماغوں میں بٹھا لینا چاہیے, ریپیٹیڈلی ٹائمس دیکھنا چاہیے, ریپیٹیڈلی ٹائمس سننا چاہیے, تاکہ یہ فگر سب کے دماغوں میں بیٹھ جائے. تو اور یہ ایسے کنیکٹڈ ہوتے ہیں. کیسے کنیکٹڈ ہوتے ہیں؟ یہ ایسے کنیکٹڈ ہوتے ہیں کہ ایک میں ایک فٹ اینڈ فائن بیٹھے ہوتے ہیں, دور دور نہیں ہوتے. جیسے کہ چین کی کڑیاں ہوتے ہیں, ایک کڑی یہاں ہے دوسری کڑی وہاں ہے, تو وہ چین نہیں بنتا. جیسے کہ چین کی کڑیاں ہوتے ہیں, جیسے پزل کے یہ پزل پیسز ہوتے ہیں, جیسے یہ ہوتے ہیں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں, تو وہ فٹ اینڈ فائن ہوتے ہیں. اگر الگ الگ دور دور ہیں تو وہ پزل نہیں بن پاتا. اوکے, اینڈ اندر بیوٹیفل پوائنٹ از مرکب, یہ میں بعد میں کراؤں گی لاسٹ میں. تو نا, تو پہلا لیٹر لے کر دیکھیں گے ہم. اب یہاں پہ کتنے ہیں؟ یہاں پہ و ف ثم او لا بل ام حتى لكن. تو الحمدللہ پہلا سب سے پہلا لیٹر وا کو لے کر دیکھیں گے. واو, و مطلب اینڈ, اردو میں اور. اوکے, تو ہر کوئی اپنی لینگویج میں یہ استعمال کرتا ہے وا. عربی میں بھی یہ شدت کے ساتھ استعمال ہوا ہے. ایگزامپل الواو کا, الواو دخل منیر وعلی. دخل داخل ہوا, entered he entered, who entered منیر entered, وہ این علی اور علی بھی انٹر ہوئے. سو منیر اینڈ علی entered. اوکے, وہ مطلب اور. اب یہ منیر از اسم, علی از اسم, سنگولر اسم, سنگولر اسم, یہ دونوں اسموں کو ملا رہا ہے دس واو. اوکے, جیسے کہ دونوں بھی انٹر ہو رہے ہیں. کوئی فگر ڈالا ہے آپ کو سمجھانے کے لیے, فگرز کو دیکھ کر پڑھیں گے سمجھیں گے تو بھی دماغ میں جلدی بیٹھتا ہے. تو یہ دونوں ایک ساتھ داخل ہوئے کمرے میں. داخلہ entered منیر و علی. اوکے, محمد اور آمینہ آئے. اردو میں بھی, عربی میں, انگلش میں اور اردو میں بھی. محمد اور آمینہ دو یہ بھائی بہن ہیں, یا جو بھی ہیں بچے پڑھنے جو اسکول جا رہے ہیں. آئے, محمد اور آمینہ آئے, دونوں ساتھ جا رہے ہیں. محمد اور آمینہ دونوں ساتھ ساتھ ہیں, اور کیسے اور سے جڑ رہے ہیں. اوکے, اب یہاں کون پہلے آ رہا ہے, کون آگے جا رہا ہے, اس کا کوئی نہیں. نو ترتیب اور نو تعقیب, جس کو عربی میں کہتے ہیں ترتیب و تعقیب. آمینہ مومنہ پہلے آئے, محمد پہلے آئے, یا محمد پہلے آئے, مومنہ پہلے آئے. It doesn't matter, but both of them, محمد اور آمینہ یا مؤمنہ آئے. دخل منیر وعلی, just like that. Another example, جاء he came. Who came? جاء آتا ہے, دخل آتا ہے. This is the یہ ہے first person, third person, singular, and it is masculine. So you have to see the outside doer. یہاں پہ ہے منیرun, the outside doer. That's why Munir entered. Here the outside doer is Hamidun, the outside doer of جاء. Who entered? Who came? Who came بھائی؟ حامد و خالد. حامد and Khalidun. اب یہاں دونوں بھی ڈمتان لیے ہوئے ہیں. So there are two doers. Doer number 1, outside doer number 1, outside doer number 2. So two outside doers of this فعل جاء. Here 2 outside doers of دخل. خالد اور حامد آئے. اوکے, تو خالد اور حامد آئے یا حامد اور خالد آئے, دونوں ایک ہی میننگ کے ہیں, کیونکہ دونوں ایک ساتھ انٹر ہو رہے ہیں. دونوں یہاں سیدھے دونوں ایک ساتھ چل رہے ہیں, چل کر آ رہے ہیں. تو واو کب استعمال ہوتا ہے؟ جب دونوں ایک ساتھ آتے ہیں. نو ترتیب, نو سیکوینس. اوکے, نو آگے پیچھے. اوکے کیا بھائی؟ تو ان تینوں جملے سے 3 میننگز لیے جا سکتے ہیں. جیسے کہ حامد خالد سے پہلے آیا, حامد خالد سے پہلے آیا, یا خالد حامد سے پہلے آیا, یا خالد اور حامد دونوں ساتھ آئے.
حامد اور خالد ہو یا منیر اور علی ہو یا محمد یا مؤمنہ ہو. تو ترتیب نہیں ہے اور تعقیب نہیں ہے. تعقیب مطلب آگے پیچھے یہ آگے پیچھے آنے کا بھی میننگ نہیں ہے. تو واو ایسے کنڈیشن میں استعمال ہوتا ہے. تو سماواتی والارض دیکھیں السماواتی و از دا حرف عطف الارضی. اب یہاں پہ دیکھیں منیر علی حامد خالد محمد اینڈ مؤمنہ سبوں کا اعراب دیکھیں اعراب میچ کرتا ہو. حامد از معطوف علیہ خالد از اونلی معطوف منیر از معطوف علیہ علی از معطوف. واو جو جوائن کراتا ہے ان کو یہ ان کو ملاتا ہے کمبائن کراتا ہے گیدر کرتا ہے دونوں کو اعرابی حالت ان کی ایک ہی ہونی چاہیے. تو یہاں پہ دیکھیں حامد خالد منیر علی اعرابی حالت رفع ہے. ہیئر سی السماواتی الارضی دونوں بھی مجرور ہے. واو کنیکٹ کر رہا ہے. واو از دا کنیکٹر واو از دا حرف عطف. تو اس سے پہلے آنے والے جز کو کیا کہتے ہیں السماواتی از معطوف علیہ والارضی از معطوف. سی ہیئر معطوف علیہ اس کو انگلش میں کہتے ہیں پری عطف. عطف سے پہلے آنے والا پری عطف. والارض از پوسٹ عطف. یہ حرف عطف کے بعد جو آتا ہے پوسٹ عطف معطوف. انگلش میں سمجھنے والوں کو بھی ڈالنا چاہیے تو اس لیے میں نے ڈالا ہے. But pre-ataf and post-ataf should match in their status. Their i'rab should be same as dictated by یہ معطوف علیہ یعنی کہ پری عطف کا جو اعراب ہوتا ہے معطوف کا وہی اعراب ہونا چاہیے. If it is مرفوع تو then it should be also مرفوع. If it is مجرور then this post عطف اور معطوف should be مجرور. کیا مشکل ہے بھی دونوں کا اعراب ایک جیسا ہونا چاہیے. اب دوسرے اور بھی ہم نے چھوڑ دیا دوسرے پراپرٹیز کو ہم میچ کرنے ہی نہیں جا رہے ہیں. Only we are matching the only one property of ism that is the اعراب. کتنا سمپل ہے یہ سب کرنے کے لیے کیوں ہمارے دماغوں میں نہیں بیٹھ رہا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. الحمدللہ. So now what is the concept? What is the concept of wow? ارے بھائی آپ اتنا سنے ہی بتائیں تو صحیح کہ what is the concept of wow? حرف سے حرف کو ملاتا ہے لاتا ہے yes اسم سے اسم کو ملاتا ہے لاتا ہے فعل سے فعل کو ملاتا ہے جملے سے جملے کو ملاتا ہے مرکبے کو مرکبے سے ملاتا ہے. It connect words and phrases and sentences paragraphs with each other. تو واو کا کانسیپٹ سمجھ میں آیا آپ کے سبوں کو سمجھ میں آیا. جی میم. اوکے واو کو دیکھیں گے ون مور فردر اسٹیپ. دیر آر مینی ٹائپس آف واو. واو کا چیپٹر ویری واسٹ ہے. میں آپ کو پڑھنے کے لیے نہیں کر رہی ہوں آپ کے دماغوں میں رکھنے کے لیے صرف واو یا حرف عطف ہی ہوتا ہے مگر اس کے ساتھ واو اور کیا کیا ہوتا ہے اتنا آپ سمجھیں. تو اب یہاں میں نے واو کے دو کنڈیشنز ڈالے ہیں. واو از حرف عطف اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم حرف عطف آتا ہے تو آپ سبوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. حرف عطف جب واو ہوتا ہے تو جملے میں بات کی تکمیل کے لیے حرف عطف کی مدد لی جاتی ہے یعنی کہ واو عطف کی مدد لی جاتی ہے. یہ واو عطف کو لیا جاتا ہے کب جب سینٹینس میں بات کمپلیٹ ہو رہی ہے. In a sentence, if the meaning of the sentence is going to be complete, then this waw atf is used. Okay. Another type of waw is there. اس کو کہتے ہیں استناف. میں جب تفسیر بتا رہی ہوتی ہوں تب میں بولتی ہوں واو حالیہ ہے واو معیہ ہے واو عطف ہے واو استنافیہ ہے. میں کہتی ہوں تو آپ کو غور کرنا چاہیے. اور یہ جب یہ اتنا سنتے ہیں تو آپ کو میننگ آپ کے دماغوں میں آ جانا چاہیے. استناف کیا ہوتا ہے استناف نئی بات کے لیے واو استناف کی لی جاتی ہے. یہ واو جو لی جاتی ہے وہ واو استناف کہلاتا ہے. واو عطف ٹو کمپلیٹ اے سینٹینس اینڈ ٹو کیا کرنا ہے ٹو جوائن ٹو ورڈز فریزز جملے مرکبات اسم فعل وغیرہ وغیرہ. استناف واو استناف کب ہوتا ہے سیم واو واو استناف کب ہوتا ہے when it comes in the beginning of a sentence. In the beginning of the sentence. تو واو عطف جملہ پہلے سے الفاظ آ رہے ہیں واو کے بعد بھی جملے کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اس کے بعد بھی الفاظ آتے ہیں. یہ واو جوڑتا ہے پچھلے جملوں سے پچھلے ورڈ سے اگلے ورڈز کو جوڑتا ہے. واو استناف کب آتا ہے جب یہاں سے ایک نیا جملہ شروع ہوتا ہے نئی بات شروع ہو رہی ہوتی ہے. ایسے میں واو is called as the واو استناف. Then here this واو عطف no more واو عطف it becomes واو استناف. استناف کیا ہوتا ہے نیا جملہ جب شروع ہو رہا ہے نئی بات شروع ہو رہی ہے تو وہاں پہ آتا ہے. اوکے
कुरान की आयत है, आप आपने देख लिया, आपने कुरान में भी देखते हैं तो देख लिया, पहला ही सूरह अल-बकरा का आयत नंबर 6 और 7 में देखिए आप वहाँ, खतम अल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम व दिस इज वाव अत्फ वलहुम और उनके लिए और and for them अज़ाबुन अज़ीम, there is a great punishment. Okay, so this verb is a connector here. It is connecting sam'ihim to nouns. वो ala absarim connecting harf and noun. Okay, अब यहाँ पे है वाला absarim ग़शावतुन वलहुम, फिर ये इसको जोड़ रहा है, पिछले जुमले से इस जुमले को जोड़ रहा है दिस वाव. तो यहाँ पे ये आया वाव इस जुमले के मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए वलहुम, उनके आंखों पर पर्दा है, उनके दिलों पर मोहर है, सील्ड है उनके दिल, उनके कानों पर पर्दा है, कानों में भी सील डाल दी गई है और उनके आंखों पर पर्दा है. ये कहकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला टू कंप्लीट द सेंटेंस, टू गिव कंप्लीट मीनिंग, ही इज टेकिंग यूज ऑफ, यानी कि ही इज यूजिंग वाव, एंड दिस इज आल्सो वाव अत्फ. क्या वलहुम एंड फॉर देम देयर इज अ ग्रेट पनिशमेंट. ओके, सी हियर वमिनन नास, अब यहाँ पे क्यों शुरू हो रहा है, अब ये किसको जोड़ रहा है वाव. आयत कंप्लीट हो गई, हत्ता कि यहाँ पे एक रुकू भी खत्म हो गया, बात कंप्लीट हो गई. वो हियर इट इज वाव इस्तिनाब. अब यहाँ से नई बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला शुरू कर रहा है. वमिनन नासी, और लोगों में से ऐसे लोग हैं, मैं यकुल, जो कहते हैं, दोज हु से, अमॉन्ग्स द पीपल देयर आर सम पीपल, they say yaqulu, they say amanna, we believe billahi, on Allah subhanahu wa ta'ala, upon Allah subhanahu wa ta'ala, wa bil yawmil akhir, on the day of, on the last day of judgment, and again the last day, wa ma hum, फिर again here why here it is wa bil yawmil akhir, this was the वाव अत्फ. बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर को जोड़ रहा है, दो इसमों को जोड़ रहा है. अब ये दो मुरक्कब है, बिल्लाहि द मुरक्कब जारी, बिल यौमिल आखिर द मुरक्कब जारी, मुरक्कब जारी के साथ ये मुरक्कब तौसीफी भी है. वो फिर अगेन दिस वाव इज द वाव अत्फ. दिस वाव स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस में जो वाव है, दिस इज वाव इस्तिनाब, यहाँ और नहीं आता है. ओके, तो समझ में आई बात, ये छोटी सी बात समझ में आई. सो वाव इज ऑफ मेनी टाइप्स. दिमाग में नहीं जा रही है तो बात कोई बात नहीं, मगर दिमाग के कोने में इन अल्फाज को रखिए. वाव अत्फ आता है, वाव इस्तिनाफ, मैंने दोनों का आपको समझाया क्योंकि इतना इस्तेमाल किया है, इतना तो वाव अत्फ और वाव इस्तिनाफ को समझना चाहिए. वाव हालिया, मैं कितनी मरतबा कहती हूँ कि यहाँ पे हालिया, वाव ऑफ वाइल, वाइल जो कहती हूँ, आई एम कमिंग इन ए वाइल, अभी एक लहजा में आ रही हूँ, मैं वो काम कर रही थी, इसी दौरान, उसी लहजे में ऐसे हो गया, कंडीशन को बताता है वाव हालिया. एंड वाव कस्मिया भी आता है. वाव कस्मिया कैसे आता है, वश्शम्सी वल कमर, वश्शम्सी, देयर वाव इज वाव कस्मिया, एंड दैट वाव इज द हर्फ जर, वाव कस्मिया. ओके, वहां पे वश्शम्सी वल कमर, वहां पे ये नहीं होता कि और शम्स और कमर नहीं आता है, वाव कस्मिया. देखिए आप, कोई भी आप देख ले, आप ये पिछले के 30 पारा में के सूरह उठाकर देखिए आप, तो वहां पे आपको 30 पारा में ये बहुत ज्यादा वाव कस्मिया आपको मिल जाएगी. ओके, वत्तीनी वज़ैतून, वत्तीनी वज़ैतून, वाव देयर इज वाव कस्मिया हर्फ जर. वाव हर्फ जर कब बनता है, जब उसके बाद वाला इस्म becomes मजरूर, तो then that वाव इज वाव कस्मिया और हर्फ जर. वाव अत्फ, वाव इस्तिनाफ, अपने सामने वाले यानी कि अपने बाद आने वाले हर्फ पर कोई इफेक्ट नहीं डालते. अब यहाँ देखो, वाव आने से कुबा अली बन गया, नहीं, नहीं बना. तो वाव जब अत्फ वाला होता है, वाव इस्तिनाफ वाला होता है, तो अपने सामने वाले हर्फ पर कोई इफेक्ट नहीं डालता. एंड वाव माइया, माइयत अभी हमने पढ़ा, जा खालिदुन व हामिदुन, पढ़ा हमने. वाव माइया, माइयत मतलब टुगेदरनेस, कंपेनियनशिप के लिए आता है. वो और वो मिलकर आए, एक साथ दाखिल हुए. ओके, तो दिस वाव इज ऑफ इतने टाइप्स का. तो मिनिमम आपको यू हैव टू हैव ऑल दिस थिंग्स इन योर माइंड. इसमें कोई भी बात नहीं समझ में रही है तो आप पूछ सकते हैं मुझे. अब मुझे सबों के एग्जांपल्स तो डालने नहीं हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह. फा का मीनिंग एंड देन, कितना देन, शॉर्टली आफ्टर, थोड़ी ही देर के बाद, एक 2-3 मिनट के बाद, एक दो तीन या 10 मिनट के बाद, या 1 मिनट के बाद. ओके, ये चंद घंटों में, या 1 घंटे या 2 घंटे में, दैट्स इट.
shortly after. फा का मीनिंग ऐसे आता है then, so, then, and then ऐसे आता है. उर्दू में फा का मीनिंग पस या फिर या पस. उर्दू में तो भी आता है. तो उसने वैसे किया, मैंने ऐसा किया तो उसने वैसे किया. तो जो आता है ये भी फा का मीनिंग होता है इन उर्दू. इंग्लिश में so, then, and के लिए भी आता है. फा का मीनिंग and भी होता है. shortly after. example अल्फा का दखला मुनीरुन फ़अलियुन. दखला entered. Who entered? Munirun, because it is the file of this fi'il. Outside to here. Munirun. Munir entered. Fa'ali, then Ali. Then shortly after Munir, Ali entered. Okay? तो see here. तो पहले मुनीर आ गया, उसकी थोड़ी देर बाद फ़अलियुन, अली एंटर हुआ. दोनों पहले मैंने ऐसे फोटो डाली थी, इस फोटो को दिमाग में रखें. तो पहले मैंने वा का मैंने जो लिया वर्ड लिया था वहां पे दोनों एक साथ दाखिल हो रहे. फा में shortly after entering Munir in the room, shortly after Ali also entering in the room, very shortly. पीछे ही एक 2-3 सेकंड का वफका या मिनट का वफका. उर्दू में मोहम्मद आया. फा मतलब फिर. उर्दू में फिर, तो, और वगैरह वगैरह. देन फिर आमिना आई. तो मोहम्मद आए, फिर मोमिना आई. ओके, वाव और फिर में कितना है? फिगर्स में देखिए, जो मैंने फिगर्स डाले हैं. पहले फिगर में क्या था? पहले पिक्चर में क्या था? मोहम्मद और मोमिना आई एक साथ. अब यहाँ पे है पहले मोहम्मद आया फिर मोमिना आई. और कितनी देर में आई? मे बी 2-3 सेकेंड्स का वफका हो, मे बी 2-3 मिनट्स का वफका हो. अल्हम्दुलिल्लाह. तो सो फा का अरबी में है तदुल्लु अला सुरअती. तदुल्लु, इट मस्ट बी. सुरअ मतलब फास्ट, स्विफ्ट. पीछे ही वेरी स्विफ्टली, विद इन 2-3 सेकेंड्स या विद इन 2-3 मिनट्स. और इसके अंदर तरतीब होती है. तरतीब मतलब सीक्वेंस होता है. पहले कौन आया, बाद में कौन आया. वाव में क्या है? नो तरतीब नो ताकीब, दोनों एक साथ दाखिल हुए. पहले कौन आया? ताकीब नहीं, पहले आया बाद में वो. ऐसी कोई बात नहीं है. बट फा में देयर इज तरतीब व ताकीब, दोनों भी आते हैं. जाअ मुहम्मदुन फ़खालिदुन. वेरी इंपॉर्टेंट. एटलीस्ट फा व फा सुम्मा को अच्छे से समझ लें आज की क्लास में. कुरान में तो ये भरे पड़े हैं. जाअ हामिदुन, सेम वही एग्जांपल. ओके, वाव के बजाय फा डाला है. फा का मीनिंग क्या है? देन, एंड, देन, शॉर्टली आफ्टर, फिर, सो, देन, तो. इतने सारे मीनिंग्स आते हैं फा के. खालिद और हामिद आए. अब उर्दू में वही है, खालिद और हामिद आए. यहाँ पे डाले फिर. खालिद आए फिर हामिद आए. मोहम्मद आया, मोहम्मद आए फिर मोमिना आई. ओके, दरमियान में हामिद और खालिद के एंटर होने में दरमियान में एक थोड़ी सी मुद्दत है, थोड़ा सा टाइम पीरियड है. मे बी 2-3 सेकेंड्स या 5 सेकेंड्स या 10 मिनट्स या 5 मिनट्स, 2-3 मिनट्स, मगर थोड़ी सी मुद्दत है. ये नहीं कि दिनों दिनों बाद दाखिल हुई. इतनी लंबा पीरियड है. वेरी शॉर्टली आफ्टर एंटरिंग हामिद, अलीयुन आल्सो एंटर्ड. हामिद आए, आने के बाद खालिद भी फौरन ही आ गए. तो इसमें तरतीब है. पहले कौन आए? हामिद आए, क्योंकि हामिद पहले, उसके बाद फा खालिदुन, उसके बाद फा के बाद आने वाला लफ्ज में ताकीब होती है, देरी होती है. ताकीब मतलब देरी. वो देर, एक टाइम पास कितना है? वेरी शॉर्ट टाइम पीरियड, शॉर्टली आफ्टर. ओके, जो चीज समझ में नहीं आती है मुंह खोल के बात करें, पूछे, मालूम कर ले. तरतीब और ताकीब. तरतीब इज द सीक्वेंस, ताकीब इज द देरी यानी कि ताखीर जिसको कहते हैं, एक के बाद. शॉर्टली आफ्टर के लिए इस्तेमाल किया जाता है. फा जब आता है तो ये तरतीब भी होनी चाहिए और ताकीब भी होनी चाहिए. जुमले में क्या होता है? सेंटेंसेस में कभी सिर्फ तरतीब होती है, कभी तरतीब और ताकीब दोनों होते हैं, दोनों भी होते हैं. तो सिहर हामिदुन मातूफुन अलैहि फाइदा हरफत खालिदुन मातूफ. मातूफुन अलैहि और मातूफ के हुक्म में कितना है? दोनों के हुक्म में कितनी मुद्दत है, कितना टाइम है? वेरी शॉर्ट पीरियड, वेरी शॉर्ट, कलील मुद्दत. शॉर्ट पीरियड का वफका होता है, एक लीजर होता है, एक पॉज होता है. इन्हें ताकीब में मातूफ अलैहि की मुद्दत पूरी होना शामिल होती है. जब फा आती है तो ताकीब और उसकी मुद्दत दोनों भी शामिल यानी कि पूरे होना होता है. अब कुछ नहीं पूछ रही तो मैं आगे बढ़ रही हूँ. मैं तो फा जस्ट लाइक व, फा भी ऐसे ही मेनी टाइप्स ऑफ फा होते हैं कुरान में.
یہ پڑھنا بول کے نہیں ہے، یہ ہم پڑھیں گے ایڈوانسڈ گرامر میں، مگر یہ الفاظ آپ کے دماغوں میں ہونا چاہیے، کیونکہ جب ہم جملے بولتے ہیں تو ہر جگہ صرف فا فا بول کے میں پھر بول کے نہیں آگے بڑھ سکتی. تو یہ اتنے الفاظ تو آپ کے دماغوں میں ہونا چاہیے. جب قرآن پڑھتے ہیں تو یہ چند الفاظ آنے ہی چاہیے. تو یہ تو ہو گیا فا، حرف عطف اور استناف. یہ بھی آتا ہے ترتیب و تعقیب کے لیے. استناف تو ہم کو پہلے ہم نے واو کے اس میں پڑھا تھا، سلائیڈ میں پڑھا تھا کہ واو استناف نیا کام، نئی بات شروع کرنے کے لیے. فا استناف پھر اگین نئی بات شروع کرنے کے لیے، نیا کلام شروع کرنے کے لیے آتا ہے. اور فا سببیہ بھی ہوتا ہے. میں جب تفسیر بول رہی ہوتی ہوں تو ہیئر فا سببیہ، با آپ سببیہ میں کہتی ہوں. با از آف آلسو مینی ٹائپس. بی جو ہوتا ہے حرف جر، اس کے بھی کئی سارے ٹائپس ہوتے ہیں. تو سببیہ کیا ہوتا ہے؟ فا پلس فعل. کب آتا ہے؟ فعل کے ساتھ فا آتا ہے. اوکے، فا میں ان مدمر ہوتا ہے. جب فا کے بعد فعل آتا ہے تو اس کے اندر ان جو آتا ہے، ان وہ اس کے اندر ہڈن ہوتا ہے. عموماً اس سے پہلے، یوزولی اس سے پہلے نفی یعنی کہ نیگیشن کی طلب ہوتے ہیں. نیگیشن وہ سینٹینس نیگیشن کو بیان کر رہا ہوتا ہے، نیگیشن چاہ رہا ہوتا ہے وہ جملہ. تو تب وہاں با سببیہ کے لیے ہوتی ہے. با تفرعیہ ہم برانچز کو ہم بولتے ہیں، برانچز یعنی کہ برانچ آف دا ٹری جیسے ہوتے ایسے ہوتی ہے. تو مجمل کلام کو الگ کر کے اس کی تفصیل بیان کرتی ہے. فا تفصیل یعنی کہ اٹ گیوز ایکسپلینیشن آلسو. کیسا ہے؟ ڈیٹیل ایکسپلینیشن بھی دیتا ہے. فا کے بعد آنے والا جملہ وہ ڈیٹیل ایکسپلینیشن بھی دیتا ہے. فا رابطہ الجواب الشرط بھی ہوتا ہے. فا از دا پارٹیکل آف جواب الشرط. اوکے، جزاء الشرط آتا ہے، پارٹیکل آف شرط پہلے آتا ہے. جب پارٹیکل آف شرط آتا ہے تو اس کا جواب آنا چاہیے دا آنسر فار دیٹ شرط. تم کرو، تم ایسا کرو گے تو میں ایسا کروں، تو میں ایسے کروں گی. ہم بولتے ہیں اردو میں بھی، سب جگہ سب لینگویجز میں یہ استعمال ہوتا ہے. تو فا جواب شرط کے لیے بھی آتا ہے. میں کہتی ہوں ہیئر دا فا از دا جواب شرط، تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ وہ ہاؤ مینی ٹائپس آف فا آر دیر، ہاؤ مینی ٹائپس آف فا آر دیر. اور فا فصیحہ کے لیے بھی آتا ہے. فصیحہ مطلب وضاحت کر رہے، گریٹ ڈیٹیل ایکسپلینیشن کے لیے بھی آتا ہے. کون سا ایکسپلینیشن؟ جو کلام میں بات ہے ہی نہیں. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ زیادہ تر ایسے ہی بیان کرتا ہے کہ وہ ہم کو، آپ کو جو پچھلے دنوں میں کیا واقعہ چلا آپ کو پتہ نہیں چلتا، تو آپ کو کسی مفسر کی ضرورت ہی ہوتی ہے کہ وہ بیان کرتا ہے. وہ محذوف ہوتا ہے کہ سو یو ہیو ٹو گو بیک ٹو دا ہسٹری. ایک محذوف کلام کی طرف، جو ڈراپ آؤٹ کلام ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مینشن کرنا ضروری نہیں سمجھا، وہ عموماً اس کی وہ شرط ہوتی ہے. یوزولی اٹ از دا شرط. جو پہلے واقعہ چلا نا اس کے جواب میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہاں فرما رہا ہے. تو شرط مقدر ہوتی ہے. جیسے کہ اب یہاں پہ ایک دم سے لکھ دیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آدم کا قصہ بناتے سورۃ البقرہ میں ہی دیکھیں کہ ایک دم سے آ گیا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آدم سے کہتا ہے کہ تم دونوں اتر جاؤ. کیوں اترو؟ اس کے پیچھے کیا واقعہ ہے؟ تو یو ہیو ٹو سٹ ود دا گریٹ مفسران، جو تفسیر بولنے والے ہوتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھنا ہے. وہ محذوف کلام کیا ہے اس کو آپ کو لرن کرنا ہے. تو فا سے جب آتا ہے تب اس کے بعد بتانے کے بعد فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ، تو شیطان نے پھسلا دیا. انہوں نے کیا کام کیا؟ کس کام کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو جنت سے نکلوا دیا، نکال دیا؟ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ، تو شیطان نے ان کو پھسلا دیا. تو شیطان makes them to slip away from the right path. تو فصیحت کے لیے بھی آتا ہے. another last division is the تعلیل یا ایکسپلین کرنے کی. ایکسپلین تعلیل دینا ہے. میں کہتی ہوں لام تعلیل، لام آف ایکسپلینیشن، لام آف شیورٹی، لام آف ایکسپلینیشن، فا آف ایکسپلینیشن. تو آپ کو سمجھنا چاہیے. اب اس کے بعد جب سنتے ہیں تفسیر تو غور و فکر کر کے ایک ایک لفظ کے لیے ایسے لکھتے جائیں. اوکے، ثم ویری بیوٹیفل ورڈ آ رہا ہے. ثم کا میننگ اینڈ دین، لیٹر کے لیے. فا شارٹلی آفٹر، ثم دین لیٹر کے لیے، بہت بعد میں. کتنا بعد میں؟ چاہے 10 گھنٹے بعد، چاہے 1 دن بعد، چاہے 6 دن بعد، چاہے 1 سال بعد، چاہے 10 سال بعد. لیٹر ثم جب استعمال ہوتا ہے تو یہ ہوتا ہے. تو اس کا بھی وہی سیم ڈیفینیشن ہے، وعلی ترتیب والتعقیب. اس میں بھی ترتیب ہونا چاہیے، تعقیب ہونا چاہیے. تو ایگزامپل از ثم دخل منیر ثم علی. So please pay attention to this. ثم دخل منیر ثم علی. تو منیر داخل ہو گیا، ثم پھر لیٹر، ویری لیٹلی، then after 1 hour, after 6 hours, after 10 hours, then Ali entered. تو ثم جب آتا ہے تو تم کو لیٹر کا میننگ تمہارے دماغوں میں آنا چاہیے کہ ثم از that type of word. تو ثم must have the ترتیب and تعقیب. ترتیب بھی ہے، سیکوینس بھی ہے. پہلے کون آیا، بعد کون آیا، ترتیب. سیکوینس، تعقیب کیا ہے؟ یعنی کہ پہلا قدم کس نے اٹھایا، کتنا وقت لیا اس نے آنے جانے میں. یہ ساری باتیں ثم میں آ جاتے ہیں. تو سیئر
تو منیر entered ثم علی. کتنی دیر کے بعد؟ یہ ایرو مارک سے دیکھیں آپ، سمجھنے کی کوشش کریں تو کتنا میں نے اس کو لمبا کر کے ڈالا ہے. لیٹر. تو محمد آئے. ثم مطلب پھر کچھ دیر بعد، یہاں پہ آیا کچھ دیر بعد، پھر کچھ دیر بعد مؤمنہ آئی. محمد آئے، مؤمنہ آئی. فا مطلب پھر مؤمنہ آئی. یہاں ثم پھر کچھ دیر بعد مؤمنہ آئی، تو کچھ دیر بعد لیٹر میں وہ کتنی دیر بعد؟ واللہ اعلم. اوکے. تو یہ ثم جو ہوتا ہے ترتیب کے لیے اور تعقیب سے زیادہ تراخی کے لیے استعمال ہوتا ہے. تراخی مطلب تاخیر، لیٹلی کے لیے، لیٹر آن کے لیے تراخی استعمال ہوتا ہے. تراخی کا میننگ تاخیر کر کے آنا، لیٹ کر کے آنا. اس میں ٹائم پیریڈ لانگ ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ معطوف علیہ اور معطوف کے حکم میں طویل، یعنی کہ جو معطوف علیہ ہے، دس از منیر از معطوف علیہ، علی از معطوف. معطوف علیہ اور معطوف کے درمیان جب ثم آتا ہے تو دونوں کے درمیان، داخل ہونے کے درمیان کتنا ٹائم ہوتا ہے؟ والوقف کا وہ ٹائم پیریڈ از ویری لینتھی. اوکے. تراخی، اور یہ تراخی ہو بھی سکتے ہیں ثم آتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتی. many times it does not happen but most of the times it happens. کبھی یہ ترتیب کے بغیر بھی آ سکتا ہے یا ترتیب کے ساتھ بھی آ سکتا ہے. تو یہ سب آپ کو سیکھنا ہے. جاء حامد ثم خالد. اوکے. حامد آیا پھر بعد میں خالد آیا. حامد اور خالد کے آنے میں طویل وقفہ ہے. پہلے کے سینٹنس میں جاء حامد فخالد، تھوڑی دیر بعد فوراً ہی آ گئے. اوکے. تو یہ آپ کو سمجھنا چاہیے. اب اس کے ساتھ جب سما آتے ہیں آپ، سما پڑھتے ہیں آپ، تو سما کے ساتھ سما بھی دیکھتے چاہیے آپ. تو what is the difference between سما اینڈ سما؟ اب ہم کو کتنی گریٹ ڈیٹیل کے ساتھ، with کیا ہے، with full of concentration کے ساتھ، without doing mistakes، سما اینڈ سما کو پڑھنا چاہیے. صرف فتحہ اور دم آوازوں میں کتنا آپ کو، آوازوں کے ذریعے سے کتنا ڈفرینشیٹ کرنا چاہیے اس فتحہ اور دمہ کو. دونوں کے درمیان کوئی آواز نہیں ہوتی. سو سا کے درمیان سا ایسے نہیں ہوتی ہے آواز. سو is so with the circling of the lips, sa with the opening of the mouth. سما، سما and sama. So what is the difference between سما بھی قرآن میں استعمال ہوا ہے and سما بھی آئے. So what is the difference between these two words؟ سما جب دمہ کے ساتھ آتا ہے تو it is حرف عطف. سما جب آتا ہے سا کے اوپر فتحہ تو یہ ہوتا ہے ظرف مکان. اب آپ نے ظرف مکان پڑھا ہے، اسپیشل ناؤن، اسپیشل مضاف پڑھے ہی آپ. تو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 115 میں سما کا لفظ جو آیا ہے ایز ظرف مکان. تو فا اور سما کے درمیان بھی ڈفرنس دیکھیے آپ فگرز میں دیکھتے ہی آپ کو سمجھنا چاہیے. فا جب آتا ہے تو لیس ٹائم ہیز پاسڈ اوے، لیس ٹائم ہیز پاسڈ. جب سما آتا ہے تو مور ٹائم ہیز پاسڈ. سما کا دیکھیے صلی منیر، صلی منیر، منیر پریڈ، منیر پریڈ الظہر، ظہر کی نماز پڑھی منیر نے. سما دین، اور کتنے گھنٹوں بعد؟ العصر. ظہر اور عصر کے درمیان 2-3 گھنٹے کا تو فرق ہوتا ہی ہے. تو لیٹر آن سم ٹائم ہیز بین پاسڈ اوے، اس کے بعد عصر کی نماز پڑھی منیر نے. تو یہاں فا نہیں آ سکتا. ظہر پڑھی صلی منیر الظہری، یہ ظہر منیر الظہر، فالعصر نہیں آ سکتا. تو کیونکہ ظہر کے فوراً بعد عصر نہیں آ سکتے. ثم العصر. دخل منیر فعلی، صفا کا ایگزامپل ہم نے پچھلے سلائیڈ میں پڑھا تھا. دخل منیر ثم علی. See the difference between fa and summa. Taking the Quranic example. کئی سارے ایگزامپلس ہیں یہاں پہ، میں نے یہ ایگزامپل لیا ہے. سو فا جب آتا ہے تو لیس ٹائم پاسڈ، سما آتا ہے تو مور ٹائم پاسڈ. کتنا مور ٹائم؟ مے بی 1 hour 2 hour 6 hours 6 months 1 year 2 years 10 years later on. ایسے ہوتا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں آیتوں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کئی سے فا استعمال کرتا ہے اور سما استعمال کرتا ہے. اگر ہم یہ نہیں پڑھیں گے تو ہم قرآن کو کیسے سمجھیں گے؟ سورۃ العبسہ کی آیت لی ہے میں نے، اونلی 2 آیتیں. سما اور فا کا یوسیج، see the usage of summa and fa and summa. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم اماته فاقبره، ثم then اماته، وہ مارتا ہے، موت دیتا ہے، اس کو مطلب اس بندے کو، انہیں کہ ہم سب بندے ہیں، کسی کو بھی اس بندے کو مارتا ہے، موت دیتا ہے.
सुम्मा अमातहु, पिछले जो चला रहे, देन ही कॉजेस हिज डेथ। अब सुम्मा के पहले क्या आना चाहिए? इट इज अंडरस्टूड, इंसान को जिंदगी देता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला, तो इट्स एक लॉन्ग फ्री टाइम देता है, मे बी 60 years, मे बी 70 years, मे बी 40 years, 30 years, 20 years, मे बी 80 years, मे बी 100 years। उतनी लंबी वक्त देना, उतना लंबा वक्त देने के बाद, जिंदगी, उतनी लंबी जिंदगी देने के बाद, सुम्मा तो लंबा वक्त हो गया, किसी का 70, किसी का 60, किसी की 80, किसी की 50, 40 साल, आप सब जानते हैं जिंदगी कितनी लंबी होती है। अमातहु, उसको मारा जिंदगी देने के बाद, सुम्मा पहले जिंदगी जिया, उसके बाद सुम्मा देन ही कॉजेस हिज डेथ। हिज डेथ मतलब दैट इंसान, जिस इंसान को उसने जिंदगी दी थी। हर एक को तो मरना ही है, मैं और आप सभी मरकर ही जा, हम सबों को तो मरना ही मरना है, कोई यहाँ पे जिंदा नहीं बाकी बचा रहने वाला। मौत देते तो हम सबको जिंदगी दिया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, इस जिंदगी को हम कैसे यूटिलाइज कर रहे हैं? सिर्फ खाने पीने में मौज मस्ती में उड़ा रहे हैं, या सिर्फ दुनिया कमाने के लिए, कमाने के लिए दिन रात एक करके कमा रहे हैं, या हम क्या कर रहे हैं? तो उसके बाद तो मरना ही है। तो कोई कह नहीं सकता मुझको तूने टाइम ही नहीं दिया, वक्त ही नहीं दिया, नहीं, हर एक को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जिंदगी दी है, जिंदगी का टाइम दिया है, वक्त दिया है, वक्त की कदर करें, पहचाने अपने वक्त को। सुम्मा अमातहु फअक़बरा, फ तो अक़बरा, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कब्र भी दी है। हर एक इंसान को जिंदगी दी है, पहले सुम्मा से पहले जिंदगी दी, सुम्मा देन ही कॉज्ड हिज डेथ, तो एंड, अब यहाँ फा एंड या नहीं तो देन, ओके, प्रोवाइड्स यानी कि अता करता है ये कब्र, कब्रहु, उसकी कब्र, जिसको मौत देता है उसकी कब्र। अब यहाँ फा कितना टाइम है? यहाँ पे सुम्मा की जैसे लंबा वक्त है यहाँ पे, नो, फा में क्या है? लेस टाइम हैज बीन पास्ड। इंसान मरते ही चंद घंटों में उसको दफना देना चाहिए, चंद घंटों का वफका लिए बगैर भी, ये गंढे के अंदर अंदर उसको दफना देना चाहिए, और इंसान करता भी है। कितना ही प्यारा तेरा शख्स, कोई भी अपना तेरा हो, प्यारा सा शख्स हो, वो गुजरने के बाद, उसकी मौत हो जाने के बाद उसको पहले दफनाने का इंतजाम करता है। क्यों? ये है फितरत। अगर आप रखेंगे मुर्दा जिस्म को तो बदबू उठ जाएगी। देखिए कैसे कैसे है अल्लाह, ये सब स्टेजेस ऑफ लाइफ, क्यों हम इसको देखकर इससे सबक हासिल नहीं कर रहे हैं? अल्लाह नोस द बेस्ट। अब यहाँ सीधा यूसेज ऑफ सुम्मा एंड फा, सुम्मा ए लॉन्ग टर्म, ए लॉन्ग टाइम पास्ट, तो उसके बाद मौत होती है, मौत के बाद फौरन थोड़ी देर में ही फा अक़बरा, उसकी कब्र में उसको डाल दिया जाता है। तो वो कब्र देने वाला कौन है? हर इंसान की कब्र हैज बीन अलॉटेड बाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला हिमसेल्फ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिसको जिस मिट्टी में दफनाना चाहता है वहीं पे दफनाना होता है उसको, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अलॉट करता है। जैसे तुमको जिंदगी दी है, जिंदगी का लाइफ टाइम, ये टाइम स्पैन दिया है, ऐसे ही तुम्हारी कब्र भी तुमको अलॉट करता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला। सुम्मा, फिर कब्र में आप चले गए, ये ना कहीं कि मैं किसी को ऐसे नहीं कह रही हूँ, मैं यहाँ समझाने के लिए कह रही हूँ, डोंट मिसअंडरस्टैंड मी। सुम्मा कब्र में डाल दिए जाते ही हम सब लोग, उसके बाद सुम्मा, फिर अब कितना वक्त का सुम्मा? ए लॉन्ग टर्म के बाद, मे बी 10 years या 100 years या 1000 years, कब है? इज़ा व्हेन, सुम्मा आफ्टर ए लॉन्ग टाइम, देन इज़ा व्हेन शाअ ही विल्स, ओके, देन व्हेन ही विल्स, जब वो चाहता है, शाअ वो चाहता है, जब कौन चाहता है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहता है, अंशरह, उसको क्या करता है? फिर से अनशरह करता है, हश्र के मैदान में जमा करता है, जिंदा करके उठाता है। अब ये सुम्मा कहाँ पे? कब्र में जाने के बाद वो इंसान कितने साल वहां रहता है? उसके बाद जब वो चाहता है उसको जिंदा, फिर से मौत के बाद जिंदा करके उठाए जाना, इज अनशरह, ही रिसरेक्ट हिम अगेन। ओके, ओके कि भाई, इतना तो समझ में आया? सीधा यूसेज ऑफ सुम्मा एंड फा, दिमाग नहीं हिलते, जिस्म झिंझोड़े नहीं जाते ये सब सुनने के बाद आए थे। आमनु, और एक कुरान के सूरह निसा की आयत है, मैं बकरा की डालना बोल के थी, चलो निसा की आयत डाल दी, छोटी आयत है ये। आमनु सुम्मा कफरु, सुम्मा आमनु सुम्मा कफरु सुम्मा ज़दादु कुफ्रा। व्हाट इज दिस आमनु? दिस इज द फ़िल, फ़िल, एंड दिस इज सुम्मा के पहले आ रहा है तो इट इज मातूफुन अलैहि, मीम इज मातूफ अलैहि, फ़िल है मातूफ अलैहि। सुम्मा, व्हाट इज दिस सुम्मा? व्हाट इज दिस सुम्मा? हरफत। कफरु, कफरु, सुम्मा इज हरफत। अब कितना टाइम के बाद? फा इज ए वेरी शॉर्ट टाइम, सुम्मा इज ए वेरी लॉन्ग टाइम। कफरू, फिर उसने क्या क्या कफरू किया? आमनु किया उसने पहले। ये जिसका फोन ये हो रहा है प्लीज बंद करें मैं डिस्टरबेंस को। आमनु, ईमान ले आए वो लोग, सुम्मा, फिर क्या किया? फिर हरफत कफरू, व्हाट इज दिस कफरू? पहले इसको ये एनालाइज कर लें ग्रामेटिकली, एंड दिस इज फेल है, कफर इज फेल मातूफ
number 1. معطوف عليه is 1. معطوف is, this is number 1 معطوف. ثم फिर again حرف عطف. آمنوا is फिर again فعل معطوف number 2. ثم फिर again عطف. كفروا is فعل معطوف number 3. ثم what is this ثم؟ حرف عطف. ثم ازدادوا ازدادوا is the فعل and this is معطوف number 4. तो कितने ثم आए हैं यहाँ पे, कितने معطوف आए हैं? معطوف عليه is 1. See here, معطوف عليه آمنوا, अब ये क्या है? third person plural masculine. कफरू, see, معطوف عليه should match in the status. same है कफरू, फिर same आमनु, फिर same कफरू, फिर same कुफ्र, ये बदल गया है and it is नस्बुन condition, इसलिए ये नहीं आता है. इज़दादु इस फिर अगेन यही ज्यादा कर दिया उनको, प्लूरल है, मरफू है, अल्हम्दुलिल्लाह, थर्ड पर्सन प्लूरल मुज़क्कर मैस्कुलिन है. ओके, तो ये मैच कर रहे हैं सभी के सभी. तो आमनु इज द मातूफ अलै, कफरू इज द मातूफ नंबर 1, आमनु इज द मातूफ नंबर 2, फिर अगेन कफरू इज मातूफ नंबर 3, इज़दादु इज मातूफ नंबर 4. मातूफ अलै इज ओनली 1. तो इतना के ऊपर ये मातूफ इस आमनु के ऊपर मातूफ अलैहि बनकर आता है एंड स्टेटस में मैच करना चाहिए. तो ये सारे का सारा मातूफ अलैहि, हर्फ अत्फ, मातूफ नंबर 1 2 3 4 मिलकर मुरक्कब अत्फी बनते हैं. सी हाउ टू एनालाइज. अब चलिए पहले देखिए, आमनु वो ईमान ले आए, मीनिंग देखिए तो हल जाएंगे हम. कफरू, सुम्मा क्या किया, पहले तो ईमान लाए, कितने साल हुए, 10 12 साल 15 साल ईमान के साथ गुजारा. सुम्मा फिर हमने क्या किया, सुम्मा, अब ये आमनु और कफरू के दरमियान सुम्मा इज ये मोर टाइम हैज बीन पास्ड, चंद सालों बाद कफरू वो क्या हुआ, उन्होंने कुफर किया, वो काफिर बन गए, वो इनकार कर बैठे. इन्हें के मतलब ईमान को प्रैक्टिस करना छोड़ बैठे तो टू बिकम ये काफिर.